زندباد مرکز تنظیم ملت زندہ باد، پرچم جمعیت علماء حق تابندہ باد، زندہ باد مرکز تنظیم ملت زندہ باد، لہلہاتا ہی رہے گا حشر تک یہ گلستاں، ہے رشید و قاسم و محمود اس کے باغباں، یہ حسین احمد کی ہمت اور جرأت کا نشان، عبد باری او کفایت ناز ہندوستان، زندہ باد مرکز تنظیم ملت زندہ باد، پرچم جمعیت علماء حق تابندہ باد، سلسلہ قربانیوں کا جن کی ہے پھیلا ہوا، از دیار ہند تا مصر و حجاز و مالٹا، جنگ آزادی لڑی سا یا رہا آزاد کا، حفظ رحمہ کی شجاعت کا ہے چرچا ہر جگہ، زندہ باد مرکز تنظیم ملت زندہ